اچھا رکو رکو رکو، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی الکریم، ببرکت اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه۔ لمبی چوڑی خوشبو نہیں ہے بلکہ آج ہے گزارش ہے التجا ہے، آج کا دن میری آواز جہاں جہاں تک گونج رہی ہے، تمام دوستوں سے، تمام بزرگوں سے، تمام بچوں سے گزارش ہے، کچھ ہی دیر کے بعد ان شاء اللہ۔ ہاں جی، کیا نام ہے آپ کا؟ محمد آہد۔ قبر میں عرض کروں گا کہ جتنے بھی دوست احباب دائیں بائیں ہیں، آجاؤ گزارش ہے کہ وہ پنڈال میں آ جائیں، پیر کے سامنے آ جائیں، تاکہ یہ محبت سے، عقیدت سے پروگرام سنا جائے۔ یہ میں واضح کر دوں کہ یہ کوئی رسم و رواج اور یہ کوئی شغل میلا نہیں، اور نہ ہی اس کو آپ شغل میلا سمجھیں، بلکہ یہ سعادت مندی ہے اور باعث ثواب ہے، اس ثواب میں حصہ لینا یہ خوش بختی ہے، خوش قسمتی ہے۔ اور اس وقت ادھر آگے نہیں جانا، کروں کہ جتنے بھی بزرگ ہیں، نوجوان ہیں، بچے ہیں، اپنے دل کے اندر خواہش لے کے، مراد لے کے چلے، انشاءاللہ پہلے آقا کے صدقے اس کی مرادیں بھی پوری ہوں گی، اس کی بیماریاں بھی دور ہوں گی، اور اسے انشاءاللہ نام محمد کے صدقے، بلادت محمد کے صدقے انشاءاللہ اسے شفا ملے گی۔ یہ اس کو مزاق نہ سمجھے کہ ایک بستی کے وہ ہم نے ایک سورج بنا لیا اور تھوڑی دیر کا میلہ ختم ہو جائے گا، یہ وہ میلہ ہے، یہ وہ جشن ہے کہ جو ساری زندگی نہ ختم ہونے والا، ہم تو سال میں ایک دفعہ میلاد کی محفل سجاتے ہیں، ایک مرتبہ ہم جشن مناتے ہیں، لیکن میرے سرکار نے 52 مرتبہ اپنا میلاد بنایا، 52 مرتبہ میرے سرکار پوری سال کے اندر اپنا میلاد مناتے ہیں، ہم تو صرف 12 تاریخ کو میلاد بنائے، وہ بھی کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کیا رہے کبھی ادھر نہیں، نظم و ضبط ہونا چاہیے، ایک وقار ہونا چاہیے، عزت احترام ہونا چاہیے، باوضو ہونا چاہیے، اور جو ہے اس سے ان شاء اللہ ہمیں ثواب ملے گا، وضو بھی نہ ہو، نیت بھی نہ ہو، کہیں نہ ہو کہ کہاں جائیں، پھر کہیں کہ ہمیں شفا ملے گی، پھر کہیں کہ ہماری بیماریاں دور ہوں گی، یہ نہ سوچے۔ یہ سب دوست احباب سے میری گزارش ہے، محفل کے شروع ہونے سے پہلے جو جو جہاں ہے، دکان میں ہے یا جس جگہ بھی ہے، وہ میدان میں آ جائے،
تاکہ علماء کی گفتگو سنی جائے. میلاد ہے ہم مناتے کیوں یہاں اتنا کیوں کی وقت ہم اپنا بیان کر کے یہاں کیوں کھڑے ہیں, وجہ کیا ہے؟ اس لیے سب سے میری التجا ہے کہ وہ جلد از جلد پنڈال میں آ جائے.